अभी इस वक्त मेरी मौजूदगी है जामताड़ा के नारायणपुर एरिया के भगवानपुर में और मौलाना मुजीबुर रहमान नदवी साहब हैं। जामताड़ा के इस इलाके से ने एक बहुत अच्छा काम करना शुरू किया है। एक किताब आई है आपकी कहानियों का गुलदस्ता, जो खास तौर से बच्चों के लिए आपने लिखा है। आपने अदब लिखना कैसे शुरू किया, कब से लिख रहे हैं? हाँ, मैंने एक दरख्वास्त लिखी छुट्टी के लिए। तो 3-4 लाइन की दरख्वास्त मैंने लिखी, उसमें तकरीबन 6 या 7 गलतियाँ थी। तो जो हमारे उस्ताद थे मौलाना शुएब साहब, उन्होंने हमको बुलाया और बहुत प्यार से कहा कि बेटा तुम इसमें, तो मैं समझता हूँ कि जो है अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल है, एहसान है। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी इस वक्त मेरी मौजूदगी है जामताड़ा के नारायणपुर एरिया के भगवानपुर में और मेरे साथ नौजवान आलिम दीन मौलाना मुजीबुर रहमान नदवी साहब हैं। मौलाना मुजीबुर रहमान नदवी साहब उर्दू अदब में एक ग्रां कदर खिदमत अंजाम दे रहे हैं। मौलाना मुजीबुर रहमान साहब की एक बहुत ही बेहतरीन किताब कहानियों का गुलदस्ता के नाम से बच्चों के लिए ख़ास तौर पर आया। आज हम इनसे इस किताब के बारे में गुफ्तगू करेंगे। साथ ही में हमारी गुफ्तगू होगी कि आपने किस तरह से उर्दू अदब को सीखा, उर्दू अदब में किस तरह से आपने लिखना शुरू किया, और हमारी इस बारे में भी गुफ्तगू होगी कि आखिर आपके मज़ामीन में क्या ऐसी चीज़ है जो न सिर्फ हिंदुस्तान में बल्कि हिंदुस्तान के बाहर दूसरे मुल्कों में जहाँ जहाँ उर्दू लोग जानते हैं, जहाँ उर्दू लोग पढ़ते हैं, वहाँ भी इनके मज़ामीन लगातार छपते रहते हैं और वहाँ से इनको खूब सारे प्यार और खूब सारे दुआएं इनको मिलती रहती हैं। इस्तकबाल है आपका मेरा सफ़र में। सबसे पहले आपको मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ। जामताड़ा के इस इलाके से ने एक बहुत अच्छा काम करना शुरू किया है। एक किताब आई है आपकी कहानियों का गुलदस्ता, जो खास तौर से बच्चों के लिए आपने लिखा है। आपने अदब लिखना कैसे शुरू किया, कब से लिख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले आपका बहुत शुक्रिया कि आपने अपने चैनल के विसासत से कुछ बोलने का मौका फ़राहम किया। देखिए, मैंने लिखना शुरू किया तकरीबन 2017 से। उस वक्त जो है मेरे पास मोबाइल नहीं था, बल्कि मीडिया मोबाइल जो है, बड़ा वाला मोबाइल जिसको कहते हैं फट्टा ज़ुबान में। तो मैं कलम और कागज़ में लिखता था और कुछ भी लिखता था। हमारे एक साथी थे, बहुत अच्छे दोस्त थे हमारे, उनको पढ़ने लिखने से बड़ा उनको शगफ़ था। तो उन्होंने हमसे कहा कि आप पढ़ते हैं तो कुछ लिखिए भी। तो मैंने लिखना वहीं से शुरू किया। और इस सिलसिले में एक छोटी सी कहानी अगर मैं आपको सुना दूं कि असल में मैंने लिखना कैसे शुरू किया। सुनाइए। वो वाक़या ये था कि मुझे घर आना था। मैं उस वक्त प्रतापगढ़ में था, अच्छा। कुंडा प्रतापगढ़। तो जी, तो वहाँ मैंने एक दरख्वास्त लिखी छुट्टी के लिए। तो 3-4 लाइन की दरख्वास्त मैंने लिखी, उसमें तकरीबन 6 या 7 गलतियाँ थी। तो जो हमारे उस्ताद थे मौलाना शुएब साहब, उन्होंने हमको बुलाया और बहुत प्यार से कहा कि बेटा तुम नौ सर्फ भी खूब पढ़ते हो, अरबी भी जानते हो, सब कुछ है, लेकिन इन तमाम चीज़ों का मरहला बाद में है। पहले आपको अपनी ज़ुबान आनी चाहिए। आपने 3-4 लाइन की दरख्वास्त लिखी, उसमें जो है 6-7 गलतियाँ हैं। ये आपको चाहिए कि आप पहले अपनी ज़ुबान को सीखें। तो मुझे बहुत वो कोफ्ता महसूस हुई कि वाकई में जो है सीखना चाहिए। फिर वहीं से जो है एक तहरीक मिली और मैंने जो है लिखना शुरू किया और अब तक इंशाल्लाह जो है जारी है। क्या आपकी जो तहरीर है, जो मज़ामीन लिखे जाते हैं, यहाँ तो पढ़े जाते हैं इंडिया में, इसके अलावा हमने देखा है कि बाहर के जो मुल्क हैं, पड़ोसी मुल्क हैं, उधर भी अखबारों में आपकी तहरीरों को जगह मिलती है। क्या ख़ास है, क्या लिखते हैं कि लोग बाहर भी पसंद करते हैं? हालांकि लिखने वाले तो आप बहुत हैं, लेकिन पसंद भी होना चाहिए। आखिर क्या है, क्या इसमें? इसमें तो मैं समझता हूँ कि जो है अल्लाह ताला का बहुत बड़ा फजल है, एहसान है। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा। इसमें कोशिश मेरी ये रहती है कि जो चुभते हालात के जो है गलत रवि है और हालात जो नागुफ्ताबे हैं, मैं हर कोशिश करता हूँ कि जो हालात पैदा हो रहे हैं मैं उस पर लिखूँ। और यही वजह है कि बर वक्त जो तहरीरें मैं लिखता हूँ, लोग इसी वजह से जो है मेरी तहरीरों को ज़्यादा पसंद करते हैं। कोई भी हालात पेश आते हैं या कोई भी मामला होता है मुल्क में या समाज में, तो सबसे पहले मेरी कोशिश होती है कि जो है मैं पहले उसको लिखूँ, समाज को एक आईना दिखाऊँ। यही वजह है कि जो है लोग मेरी तहरीरों को ज़्यादा पढ़ते हैं और जो है अल्हम्दुलिल्लाह मकबूल भी है।
آپ ادب عالیہ سے ادب اطفال کی طرف آپ کا جھکاؤ کیسے ہوا، کیسے وہاں آیا؟ کیونکہ ابھی آپ نے بچوں کے اوپر بھی ایک کہانی کی کتاب بھی منظر عام پہ آنے والی ہے، رسم اجرا کا جو بھی ہونا ہے پروگرام، اس کے بعد آپ کا جو ہے کتاب بھی اویلیبل ہو جائے گا، جی، تو اس طرف آپ کا جھکاؤ کیسے؟ اس سلسلے میں یہ 2019 سے میں نے ادب اطفال میں لکھنا شروع کیا، تو میرے ذہن میں ایسے میں بیٹھا تھا، سوچ رہا تھا کہ جو ہے سوچتے رہتا ہوں کہ کیا کیا جائے، تو میں بیٹھا تھا تو مجھے ایسا لگا کہ جو ہے مضامین لکھنے والے تو بہت لوگ ہیں، ایک جو ہے پوری بستی آباد ہے ادیبوں کی، اور ادب اطفال جو ہے بچوں کا جو ادب ہے وہ تھوڑا وہ گرتا جا رہا ہے، ہاں اور تو مجھے ایسا لگا کہ جو ہے میں بچوں پر بھی کچھ لکھوں، بچوں کو بھی کچھ پیغام دوں، چونکہ بچے ہماری قوم کے مستقبل ہیں، ان کی اگر صحیح تربیت نہیں ہوئی تو پھر جو ہے وہی بچے ہماری قوم کے لیے خطرہ بن جاتے ہیں۔ جیسے ابھی آپ نے کہا کہ ادیبوں کی ایک پوری بستی بنی ہوئی ہے، بات صحیح ہے، اور بچوں کے لیے جو آپ نے جو لکھا ہے اس میں کیا خاص ہے جس کی وجہ سے لوگ آپ کی کتاب کو اپنے بچوں کو موٹیویٹ کریں گے کہ آپ اس کتاب کو پڑھیے، یا خود پیرنٹس اب اگر بچوں کو پڑھائیں گے تو پیرنٹس کو بھی اس کو پڑھنا چاہیے، کہ دیکھنا ہی چاہیے کہ آخر اس کتاب میں ہے کیا کہ ہم اپنے بچوں کو دیں اس کو پڑھنے کے لیے، تو کیا خاص ہے بچوں کے لیے؟ کیونکہ مارکیٹ میں تو بہت سارے جی، کہانیاں موجود ہیں بچوں کے لیے، لیکن آپ نے جو لکھا ہے اس میں خاص کیا ہے؟ خاص یہ ہے کہ جو ہے میں کہانیاں جب میں نے پڑھنا شروع کیا تو میں اکثر کہانیوں میں دیکھتا تھا کہ جو ہے کہیں جنگلی جانوروں کی کہانیاں ہیں، شیر کی کہانیاں، یا ایک کتے بلی کی جو رائج ہے، تو میں یہ سوچا کہ جو ہے کیوں نہ میں اس کہانی کو تھوڑا پاکیزہ بناؤں، اور اخلاقیات، اسلامی کہانیاں، قرآنی کہانیاں میں بچوں کو پیش کروں، تاکہ جو ہے اس کو پڑھیں گے بھی، ان کی تربیت بھی ہوگی، اخلاق بھی جو ہے سنورے گا۔ تو میں نے جو ہے اسلامی کہانیاں، اخلاقی کہانیاں لکھنا شروع کیا۔ ایک میں یہاں پر ایک بات کوٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جب میں نے کہانیاں لکھنا شروع کی اسلامی کہانیاں، تو لوگوں نے توجہ نہیں دی۔ اچھا، ایک صاحب سے میں نے پوچھا بھی کہ آخر کیا بات ہے کہ جو ہے میری کہانیاں، میں اسلامی کہانیاں لکھتا ہوں تو لوگ پسند نہیں کرتے ہیں؟ تو کہا کہ جو ہے ادب ایسا ہی ہے، یہاں پر اسلامی چیزوں کی جو ہے بہت زیادہ پذیرائی نہیں ہوتی ہے، لیکن میں نے ٹھان لیا کہ جو ہے دنیا کچھ بھی کہے، ہمیں تو بس اپنا کام کرنا، لکھنا ہے، اور لکھتے لکھتے جو ہے لوگوں کو پسند آنے لگی، لوگ پڑھنے لگے، اور جو ہے جب ایک بہت بڑی تعداد کہانیوں کی میری اکٹھا ہو گئی تو بہت سے دوستوں نے مشورہ دیا کہ جو ہے آپ کیوں نہ اس کو کتابی شکل میں شائع کیا جائے، تو میں نے کوشش کی کہ جو ہے اس کو کتابی شکل میں لا کر کے بچوں تک پہنچایا جائے۔ تو بس یہ کہ اخلاقی کہانیاں ہیں، اسلامی کہانیاں ہیں، اسی وجہ سے جو ہے میری کتاب جو آ رہی ہے یا جو چھپ چکی ہے اس میں اس کو ایک منفرد مقام حاصل ہے۔ واقعی میں یہ ایک جو بچوں کے لیے جو تربیتی کہانیاں ہیں یا دلچسپی کے لیے جو کہانیاں لکھی گئی ہیں، اس میں اسلام کی جو اخلاقی چیزیں ہیں اس کو اجاگر نہیں کیا گیا ہے، اور یہ بہت ضروری ہے جی، کہ جو بچے پڑھیں تو اسلامی نظریے کے ساتھ اس کی کہانیاں صرف کہانی نہیں ہوتی ہے، وہ ایک ذہن سازی ہوتی ہے۔ بالکل بہت ضروری ہے کہ خاص طور سے مسلم بچوں کے لیے ذہن سازی اسلامی طریقے پہ ہو، بالکل اور کہیں نہ کہیں یہ کتاب انشاءاللہ اس کمی کو پورا ضرور کرے گی انشاءاللہ۔ کہانی لکھی، کتاب اب آپ کی آ رہی ہے، تو کتاب کو پبلش کرانے میں کتنا دقت پیش آئی؟ ہو سکتا ہے کہ بہت کچھ لوگ ایسے ہوں گے دیکھنے والوں میں جو اس چیز کا انتظار کر رہے ہوں گے کہ میری بھی کتاب کہیں سے چھپے۔ جی جی بالکل، پریشانیاں تو بہت آئیں، حالانکہ جتنی میری تحریریں ہیں، کہانیاں ہیں، سب میں خود ٹائپ کیا تھا، اس کے باوجود بھی جو ہے بہت پریشانی آئی، اور میں اپنے ناظرین سے میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ ہیں اس قابل کہ آپ کتاب لکھ رہے ہیں تو کسی بڑے ایسے شخص سے آپ رابطہ قائم کریں جن کی بہت ساری کتابیں مارکیٹ میں آ چکی ہیں، وہی آپ کو صحیح رہنمائی کریں گے، صحیح راستہ بتائیں گے، ورنہ اگر آپ خود سے کرنا چاہیں گے تو جو ہے کیونکہ مارکیٹ میں لوٹ مچی ہوئی ہے، آپ کو طرح طرح کی جو ہے پریشانیاں آ سکتی ہیں۔ بس میں یہی کہوں گا کہ جو ہے ایک اچھے جن کی بہت ساری کتابیں آ چکی ہیں آپ ان سے رابطہ کریں، اور ان سے مشورہ لے کر کے ہی جو ہے کتابی میدان میں قدم آگے بڑھائیں۔ لیکن بغیر سورس کا کوئی کام نہیں ہو پائے نہیں گا نہیں، یہاں پر، بالکل نہیں، یہ دنیا ہے۔ بغیر جی، سورس کا کوئی کام نہیں۔ نہیں، آپ کی جو نئی کتاب آنے والی ہے رسم اجرا کا ڈیٹ وغیرہ ابھی نہیں آیا ہوگا، جی، ہے نا؟ یہ کتاب اگر رسم اجرا کے بعد ہی اویلیبل ہوگا، اگر کوئی لے کر کے پڑھنا چاہے تو کہاں کہاں سے مل سکتا ہے؟ دیکھیے میں جھارکھنڈ والوں سے میں کہوں گا اگر جھارکھنڈ کے لوگ پڑھنا چاہتے ہیں تو رانچی، انشاءاللہ پڑھنا کیوں نہیں چاہیں گے، کتاب اچھی کتاب ہے۔ یہ رانچی
الفا گرس، وہ اقرا مسجد کے بالکل وہ سامنے ہے، وہ دکان وہاں پر مل جائے گی. اور اسی طریقے سے کولکاتہ میں بھی ہے، ممبئی میں بھی ہے، دارین بک ڈپو میں بھی ہے، لکھنؤ میں بھی ہے، اور ممبئی میں بھی، اورنگ آباد میں بھی تقریباً جو ہے متعدد اضلاع میں کتابیں جو ہیں انشاءاللہ مل جائیں گی. آن لائن بھی اویلیبل ہو سکتا ہے شاید؟ آن لائن کا ابھی سوچا نہیں ہے، انشاءاللہ اگر ایسا ہوگا تو جو ہے آن لائن بھی کر دیں گے. شکریہ میرے ساتھ بات کرنے کے لیے. جزاک اللہ.